خیریت سے ہوں گے، ہم بھی الحمدللہ بالکل ٹھیک ہیں آپ سب کی دعاؤں سے. اور رمضان سب کو بہت بہت مبارک ہو. اور رمضان اب تو اینڈ پر ہے اور بالکل ہی سمجھے 25 رمضان آج گزر چکا ہے. آپ کو ملے گی آگے ویڈیو اور 27 یا 28 تک جیسے بھی ایڈیٹنگ ہو جاتی ہے کیونکہ مصروفیت بہت زیادہ ہوتی ہے رمضان میں آپ کو پتہ ہے. اور ابھی سمجھے نیا نیا ہے تو اتنا ایکسپرٹ نہیں ہوئے ہم لوگ کہ فوراً فوراً ویڈیوز بنائیں اور اپلوڈ کریں. بعض وقت ایسا کچھ ہو جاتا ہے کہ بالکل بھی موبائل دیکھ نہیں پاتے یا لے نہیں پاتے. اور بس مصروفیت بہت تھی، چھوٹی چھوٹی مصروفیت تھی، سب شیئر کری ہے. اور پھر کافی دن تک تو ویڈیوز بھی نہیں آئی ہیں. اور اب جو کہ ہم نے اپنی کافی ساری شاپنگز بھی کر لی ہیں اور بس میں نے کہا آپ لوگوں سے ہاں سلام دعا کر لیں اور خیر خیریت پوچھ لیں. اور چھوٹا سا میں اپنا بلاگ شیئر کروں گی. اور کافی دن ہو گئے تھے کچھ بھی شیئر نہیں کر رہا تھا کچھ بھی، کیونکہ روٹین بہت زیادہ ٹف ہوئی ہوئی تھی. بچے اسکول جا رہے تھے اور پھر ہمیں سحری تک جاگنا ہوتا تھا، سحری کے بعد تک بچوں کو بھیجنا، پھر سونا، پھر اٹھنا، پھر بس بہت سارے اب سمجھے کہ 23 یا 22 رمضان سے بچوں کی چھٹیاں ہوئی ہوئی ہیں. 1-2 ویکس کی ہوں گی کیونکہ پہلے ایک ہفتہ یہی والا چلے گا، پھر اس کے بعد عید والا ہفتہ چلے گا. تو بس بچوں کی چھٹیاں پڑ گئی ہیں اور اب تھوڑا سا ریلیکس ہوا ہے مائنڈ. تو بس اب شاپنگ اسٹارٹ ہو گئی تھی سمجھے 21 کے بعد سے، 21 رمضان کے بعد سے. تو اب اس میں مصروف ہیں اور بس اب میں تیار ہو چکی ہوں، چادر وغیرہ پہنوں گی تو ہم لوگ چلیں گے. میں نے کپڑوں وغیرہ کی تو شاپنگ سب کمپلیٹ کر لی ہے، جیسے ہی سل کر آئیں گی یا جیسا بھی ہوگا میں بچوں کی چیزیں آپ لوگوں سے شیئر کروں گی. اور ابھی جہاں ہم لوگ چل رہے ہیں کیونکہ گھڑیاں رہ گئی ہیں بچوں کی اور بیگز وغیرہ ہیں، آلین کا بیگ ہے، زمران کا والیٹ ہے، بوائز والیٹ جو ہوتا ہے یہ سب رہ گیا ہے، میرا بیگ ہے. تو بس اب نکلیں گے سب. دیکھیں ابھی تک کچھ بھی نہیں ہوا، آئی بروز ہیں، فیشیل وغیرہ ہے، کچھ بھی نہیں ہوا. ویسے تو میں بہت کم فیشیل وغیرہ لیتی ہوں. تو بس چلتے ہیں اور میں آپ سے شیئر کروں گی اپنے آگے کا جو بھی ہم لوگ شاپنگ پہ جا رہے ہیں، کہاں جا رہے ہیں، کون سی مارکیٹ ہے، وہ سب شیئر کروں گی. جی تو السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں سب خیر خیریت سے ہوں گے. ہم بھی الحمدللہ بالکل ٹھیک ہیں. اور آپ نے میری ویڈیو دیکھی ہے جو کہ رمضان کی ویڈیو ہے، اس میں میں نے ساری اپنی ڈیٹیل بتا رہی ہوں میں کیا کر رہی تھی اور کہاں مصروف تھی. اور اس کے بعد میں نے چھوٹی چھوٹی کلپیں ہیں جو آپ لوگوں کے لیے میں نے بنائی تھیں اور اب میں آپ سے شیئر کرنے لگی ہوں کیونکہ مصروفیت بہت زیادہ تھی. اور پچھلی ویڈیو میں آپ نے سن لیا کہاں مصروف تھی، اب اس کے آگے بھی میں نے ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے. پہلے آپ یہ سب دیکھیں گے، اس کے بعد وہ آپ کو ویڈیو ملے گی تو وہ بھی آپ دیکھیں گے. تو 27 رمضان کے بعد سے آج 15 شوال ہو چکی ہے، عید گزر گئی، رمضان گزر گیا الحمدللہ بہت اچھے سے. اور اب میری ویڈیو ملے گی آپ کو. آج فرائیڈے کا دن 20 تاریخ ہے مئی کی، اور جو کہ میں یہ ویڈیو اپلوڈ کروں گی. اور بس یہاں چھوٹی موٹی شاپنگ جو کہ میں نے آپ کو ویڈیو میں پہلے بتائی تھی رہ گئی تھی، وہی سب ہم لوگ کر رہے ہیں. اور بس یہ سب کمپلیٹ کرنے کے بعد آپ کو پتہ ہے پھر عید آ جاتی ہے 1-2 دن کے بعد، وہ ہم لوگ نے کری الحمدللہ بہت اچھے سے. جی تو جناب، عید وغیرہ کر کے فری ہو چکے تھے، اب باری ہے پیپرز کی، اب تیاری ہو گئی ہے. اور آج ماشاءاللہ سے پہلا پیپر ہے میرے بیٹے کا. سب میرے بچوں کو دعاؤں میں یاد رکھے گا اور جنہوں نے پیپر دیے ان کو بھی اللہ پاس کرے، ترقی دے. اور میری دونوں ویڈیوز کمبائنڈ ہیں، آپ لوگوں کو دیکھنے کو مل جائے گی. بالکل ٹھیک ہیں آپ سب کی دعاؤں سے، اور بہت اچھی عید گزاری ہوگی آپ سب نے، اور بہت اچھا ویکینڈ سمجھے ویک گزرا عید کا، پھر رمضان کا آخری جو ہوتا ہے تاخراتوں کا وہ والا بھی بہت اچھا ویک گزرا ہمارا. اور بالکل بھی میں ویڈیوز نہیں شیئر کر پائی آپ لوگوں سے کیونکہ بس سب بھی مصروف ہوتے ہیں. اور لیکن آپ کو پتہ ہے کہ پروفیشنل نہیں ہوا ہے ابھی اس کام میں، تو اس کو فالو کرتے ہوئے بس آپ کو پتہ ہے کہ کبھی گاہے بگاہے میں شارٹ ویڈیوز اب ڈل رہی ہیں، وہ بھی نہیں ڈل رہی تھیں کیونکہ بہت زیادہ مصروف تھے. اس وجہ سے ایک تو ہماری مطلب ہمارے بھائی کی پیدائش ہوئی تھی، ہماری بھتیجی آئی ہیں، اور ماشاءاللہ سے سب کو آپ لوگوں کو مبارک ہو اور مجھے بھی مبارک بھتیجی کی.
तो उसमें काफ़ी अर्सा जो समझे टाइम है 27 रमज़ान से तो हम लोग मसरूफ़ थे। उससे पहले आपको पता है मैंने एक वीडियो बनाई हुई थी अपनी, लेकिन एडिट करने का उसके बाद से मुझे टाइम नहीं मिला क्योंकि मुझे वो 27 या 28 को ही अपलोड करनी थी। तो वो भी मैं आपसे शेयर कर दूंगी ताकि आपको पता चल जाएगा। और अब इस वक्त जो मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ, यानी कि अभी आपको 1-2 दिन बाद मिल जाएगी, और बस यही शेयर करना था क्योंकि अब बच्चों के 20 से फाइनल एग्ज़ाम शुरू हो जाएंगे तो मैं वहाँ मसरूफ़ हो जाऊँगी और हो सकता है मेरी वीडियोस आ जाएं, क्योंकि जाहिर सी बात है आपको पता है कि अब इतना भी नहीं मसरूफ़ होते कि हम थोड़ी बहुत वीडियोस ना बना लें। तो बस जितना मुमकिन अगर हो सकेगा तो मैं वीडियोस बना लूँगी, और नहीं हुआ तो नहीं हुआ, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि मोबाइल बिल्कुल भी नहीं देख पाते। मतलब ऐसा होता है कि फॉर्मेलिटी जो फ़ोन वगैरह आते हैं वो तो कर लेते हैं, लेकिन वीडियोस के लिए बिलखसूस नहीं लिया जा रहा होता। और आपको पता है कि नया नया जब काम सीख रहे होते हैं आप, या आप इस जिस भी वर्क में लगते हैं, तो थोड़ा आपको टाइम चाहिए होता है, यानी कि 1 ईयर तो लगता ही है आपको सीखने में, करने में, उसको प्रोफेशनल होने में। तो अब मैं जा रही हूँ क्योंकि अब 20 तारीख को ही इवेंट है, और 20 तारीख को ही मेरे बच्चों का पेपर स्टार्ट है, और 20 तारीख को एक इवेंट है तो वो हमें करना है, भतीजे के ही उससे इवेंट होगा, और मेरे भाई का भी कुछ काम है। तो बस ये 2 इवेंट होंगे, एक साथ होंगे, और जो सबको पता चल जाएगा आगे, और मुझे उसके लिए कुछ सामान लेना है। तो बस अब मैं बाज़ार चल रही हूँ, टाइम काफ़ी 9:30 हो चुके हैं, और बस मैंने कहा आपसे गपशप कर लें, सलाम दुआ कर लें। आपने देखा मैं यहाँ मसरूफ़ थी, सब मैंने डिटेल आपको वीडियो में बता दी है। आई होप मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिले